अलहम्दु लिअहलिही अस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अहलिहा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम बरादरान व ख़ाहरान को दुआ व मुनाजात की इस नशिस्त में खुश आमदीद। जैसा कि पहले भी कल के दर्स में आपसे अर्ज़ किया था कि ये माह मुबारक रमज़ान की ये 3 दिन 13, 14 और 15 रमज़ान जो अय्याम बीज़ कहलाते हैं, इसमें रसूल खुदा से ये दुआए मुजीर मनक़ूल है और इस दुआ की तिलावत और इस दुआ को करने की बहुत ज़्यादा अजर व फजीलत बयान की गई है। इस दुआ में 88 जुमलों के अंदर हर जुमले में अल्लाह तबारक व तआला के 2 अस्मा का जिक्र होता है। हर जुमले में 2 अस्मा, 2 नाम जिक्र हैं। उसके बाद अजिरना मिनन्नार या मुजीर है कि ए आग से, एक निजात देने वाले, हमें आग से निजात दे, हमें आग से बचा ले। आग से मुराद यकीनन बरोज़ क़यामत जो जहन्नम की आग है वो इसका कमाल समझे, अकमल तरीन उसका इसका मिस्दाक है। लेकिन आज और इस दुनिया में भी ऐसे आग हैं कि जिनसे हम अपने आप को बचाएं, हमारा वजूद उस आग से पाक हो। जैसे गुस्सा एक आग है, अगर वो अपने एतदाल के हद से बाहर चले जाए। इसी तरह कीना, बुग़्ज़, हसद, गीबत और इस तरह की और रूहानी अमराज कि जो एक आग के तौर पे हमारे वजूद में मौजूद होती हैं। लिहाजा चाहे दुआए जोशन कबीर में खल्लिसना मिनन्नार या रब जो हम कहते हैं कि खुदा तू हमें आग से छुटकारा दे दे, वही उस आग, वहां पर आग से मुराद जहन्नम की आग के साथ साथ उसके अलावा इस वजूद, इस रूह के अंदर, इस मानवी वजूद के अंदर जो नकाइस, जो बीमारियां, जो खालिसतन एक आग की शक्ल में हमारे वजूद को खाकिस्तर कर देती हैं। लिहाजा अज़ान मोहतरम, जब दुआ मुजीर ये 3 दिन है और जो हमने अपने लिए तकसीम की है और जो सोचा है वही आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ। जैसे इन 3 दिनों में अपने वजूद में से अपने, क्योंकि हर इंसान अपने बारे में सबसे बेहतर जानता है, तो हम अपने अंदर झांक लें और देखें कि हमारे वजूद में कौन कौन से नकाइस हैं जो आग की सूरत में हमारी रूह को खाकिस्तर कर देते हैं, हमें अंदर से जला देते हैं। उनको अगर पॉइंट आउट करें और इन 3 दिनों में हर रोज 2-3 ऐसी सिफात कि जो हमारे वजूद में मौजूद हैं, उनके लिए खुदा से अजिरना मिनन्नार या मुजीर कहे और 3 दिनों के अंदर इसी तरह से मुख्तलिफ अपने अंदर मौजूद बुराइयों, अपने अंदर मौजूद उन कमी कोताहियों की खुदा से पनाह मांगे। तो यकीनन इस दुआ की फजीलत बहुत ज़्यादा है और गुनाहों की बख्शिश के साथ साथ मरीज और बीमारियों की शिफायाबी और रिज़्क की वसअत व बरकत के लिए भी ये दुआ पढ़ी जाती है। इंशाअल्लाह आज भी इसी तरह से हमारे बरादर क़ारी सिब्त मोहम्मद दुआ की तिलावत करेंगे और हम इंशाअल्लाह उनके साथ मिलकर अजिरना मिनन्नार या मुजीर कहते हुए अल्लाह के बारगाह में दुआगो होंगे। और सिब्त भाई से गुजारिश होगी कि वो जिस तरह कल उन्होंने कुछ तर्जुमे को भी साथ साथ शामिल किया, आज भी ज़रूर शामिल करें और अगर कुछ वक्त ऊपर हो जाए तो इंशाअल्लाह आप सब जो हमारे साथ मौजूद हैं, तो ये अगर 4:45 से कुछ टाइम ऊपर हो जाए तब भी इंशाअल्लाह हम इस दुआ को ज़्यादा बेहतर अंदाज में सुनने के लिए कुछ वक्त ऊपर भी लगा लेंगे इंशाअल्लाह। तो गुजारिश करते हैं बरादर सिब्त मोहम्मद से कि वो दुआ का आगाज करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानक या अल्लाह तआलैत या रहमान अजिरना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानक या रहीम
تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وهاب تو تعریف کے قابل ہے اے بہت دینے والے تعالیت یا تواب اے توبہ قبول کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا فتاح تعالیت یا مرتاح أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولا أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب اے بہترین نگہدار بنا دے ہمیں آگ سے اے پناہ دینے والے سبحانک یا مبدع تعالیت یا معید أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم اے بلند و برتر اے بزرگ تر اے پناہ دینے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا غفور تم پاک ہے اے بہت بخشنے والے تعالیت یا شکور اے لائق شکر اجرنا من النار یا مجیر
سبحانك يا شاهد طاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حنان اے بہت محبت کرنے والے علیت یا منان اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا باعث علیت یا وارث اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا محیی تعالیت یا ممیر اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا شفیع تعریف ہے مہربانی کرنے والے طالعت یا مونس اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا جلیل اے جلالت و بلندی والے تعالیت یا جمیل اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا خبیر اے ہر خبر رکھنے والے تعالیت یا بصیر اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا حفیظ تعالیت یا ملیح تو بلند تر ہے اے مراد پر لانے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا معبود تعالیت یا موجود اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا غفار اے بہترین بخشنے والے تعالیت یا قہار اے زبردست پناہ عطا کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا مذکور اے بہترین ذکر کرنا تعالیت یا مشکور اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا جواد تو پاک ہے اے بہت دینے والے تعالیت یا معاذ اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا جمال تعالیت یا جلال اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا سابق اے سب سے اول تو بلند ہے یا رازق اے رزق عطا کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا صادق تعالیت یا فالق
أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سميع تعریف ہے بہترین سننے والے دعائے یا سمیع اے جلد سننے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال اے بزرگ تر پناہ دینے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا قاضی اے فیصلہ کرنے والے تعالیت یا راضی اے بہت جلد راضی ہو جانے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا قاہر تعالیت یا طاہر اجرنا من النار یا مجیر سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا آسم اے بہترین حفاظت کرنے والے تعالیت یا قاسم اے تقسیم کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا غنی تعالیت یا مغنی اے توانگری عطا کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر اے وہ کہ جس کی بارگاہ میں سر جھکانے سے دنیا والوں کے سامنے سب بلندی عطا ہوتی ہے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا وفی تعالیت یا قوی اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا کافی تعالیت یا شافی اے بہترین شفا عطا کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا مقدم تعالیت یا مؤخر اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا اول تعالیت یا آخر اجرنا من النار یا مجیر سبحانك یا ظاہر اے آشکار کرنے والے تعالیت یا باطن اے پوشیدہ
पनाह देने वाले अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या रजवा ए बेदरीन पनाहगार तौलैत या मुर्तजा ए बेहतरीन उम्मीद की गई पनाहगार अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या दन्नान तौलैत या सत्तार अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या हय तौलैत या क़य्यूम अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या वाहिद तौलैत या अहद अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या सय्यद तू पाक है ए बेहतरीन आका तौलैत या समद ए बेनियाज पनाहगार अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या कदीर तौलैत या कबीर अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या वाली तौलैत या मुतआली अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या तौलैत या अला अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या वली तौलैत या मौला अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या ए हवा चलाने वाले तू बुलंद तर है ए बेहतरीन पैदा करने वाले अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या हाफिज तारीफ है तेरे लिए ए पस्त करने वाले तौलैत या राफ़े अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या मुक़सित तौलैत या जामिअ ए परागदा करने वाले इकट्ठा करने वाले अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या मुईज़ तारीफ है तेरे लिए ए इज्जत बख्शने वाले तौलैत या मुज़िर ए ज़िल्लत देने वाले अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या हाफिज तौलैत या हफीज अजरना मिनन नार या मुजीर सुभानक या क़ादिर तौलैत या
مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا أليم تعاليت يا حليم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معطي اے بہت زیادہ عطا کرنے والے تعالیت یا مولا اے وہ کہ جو روک لینے والا ہے أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع اے نقصان دینے والے بلند تر ہے اے بہترین نفع عطا کرنے والے أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجير تو بلند تر ہے اے بہترین قبول کرنے والے تعالیت یا حسیب أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا لطيف اے لطف کرنے والے تعالیت یا شریف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عفو اے بہترین معاف کرنے والے تعالیت یا منتقم اے بہترین بدلہ لینے والے أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع اے بہترین کشادگی عطا کرنے والے أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف اے بہترین مہربانی کرنے والے اے بہترین نرمی کرنے والے أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فرقان اے بے مثال تو بلند تر ہے تعالیت یا بتر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقيت اے نگاہ رکھنے والے
اے احاطہ کرنے والے نگہبانی کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا مبین تعالیت یا متین اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا بر تعالیت یا ودود اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا رشید اے ہدایت دینے والے تعالیت یا مرشد اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا نور اے بہترین نور و روشنی والے تعالیت یا منور اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا نصیر تعالیت یا ناصر اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا صبور اے برداشت کرنے والے تو بلند تر ہے اے صبر کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا محسین اے جمع کرنے والے تعالیت یا اے پیدا کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا سبحان تعالیت یا دیان اے بہترین جزا عطا کرنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا مغیث اے فریاد رس بلکہ اے بہترین فریاد رسی کرنے والے تعالیت یا غیاث اے فریاد کو پہنچنے والے اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا فاتر تعالیت یا حاضر اجرنا من النار یا مجیر سبحانک یا ذا العز تعریف ہے تیرے لیے اے بڑائی و عزت والے تعالیت یا ذا العز والجمال تبارک یا ذا الجبروت والجلال اے صاحب اقتدار اور جلالت والے سبحانک لا الہ الا انت تو پاک ہے نہیں کوئی معبود تیرے سوا اور بڑائی و حسن والے انت سبحانک انی کنت من الظالمین تو پاک ہے بے شک میں خطا کاروں میں سے ہوں
سے ہوں فاستجبنا له نجيناه من الغم ہم نے قبول کی اس کی دعا اور نجات دی ہم نے اس کو رنج سے وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ اور ہم ہی ہیں جو مومنوں کو اس طرح نجات عطا کرتے ہیں وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى سَيِّدِنَا محمد وآلہ أجمعین والحمد للہ رب العالمین وحسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. آئیے سب دعا امام زمان سے آج کی اس دعا کا اختتام کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیہ وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.